بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم viewers, welcome to my channel Medium Fashion and Decor Ideas. امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. تو گائز آج کے اس ویڈیو میں جو ہے ہمارے پاس بہت ہی امیزنگ اسٹائلس کے 2024 کے وڈن اینڈ فینسی لیمپس آئیڈیاز ہیں, اسٹائلس کے لیمپس آئیڈیاز ہیں ہمارے پاس. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا, ساتھ میں بیل آئکن کو بھی پریس کرنا مت بھولیے گا, ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا. کمنٹ میں بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو کیسی لگی. تو ویڈیو کو اندر دیکھنے کا آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو واچنگ فار مائی ویڈیو. تھینک یو ویورز, جزاک اللہ.